السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. جناب صدر، محترم حضرات اور میرے پیارے ساتھیو، آج اس ہر نور محفل میں اس خوشگوار موقع پر آپ لوگوں کے سامنے کشمیر ہندوستان کی فریاد کے بارے چند الفاظ پیش کرنا میں چاہتا ہوں. سب سے پہلے خدا تعالیٰ کو لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں. الحمدللہ الحمدللہ علی کل حال. میں میرا تقریر آغاز کرنے سے پہلے ہمارے آقا تاجدار مدینہ ہر درود شریف کا تالی، محبت کا تالی جھوم جھوم پر پیش کرے. صلو علی الحبیب، اللہم صلی علی سیدنا محمد. دشت تو دشت ہے دریا بین چھوڑے ہم نے، بحری ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. صدر علی وقار، یہ جنت نظیر کشمیر ہے، یہاں پر پھول پلتے ہیں، آسمانوں سے برف ہل چلے زمین، بڑے ہونے خوبصورت لڑکا لڑکیوں کا کشمیر. آپس میں مزہ ہی کیے درہد چنارے اور وائلوں کی کشمیر. ہندو و مسلمان ساتھی سے زندہ رہتے فرش زمین، لوٹس و ایمبل برتے گلشن، مجسمہ توڑے کیے محلے پاری، مشرقی بنیس معلوم ہوئی کشمیر. بھائیو یہ بات بہت ٹھیک ہے کہ فطرت مہربانی نے یہ کشمیر کو بہت زیادہ برکت و نعمت دی، کہ یہاں میں دیکھتا ہوں کہ آسمانوں پر شفق بگیرا ہے، یہاں مسکراہٹے کو بسیرا ہے. مغل شہنشاہ جیسا کہ کہا کہ زمین میں یہ کی جنت ہے نا، تو وہ ہے کشمیر، وہ ہے کشمیر. پیارے بھائیو، سالوں پہلے یہ کشمیر کو زیر کیے پشتوں فوج کو آپ لوگ بول نہیں ہوگا، پشتوں فوج کی ہاتھوں سے شہید ہوئے مقبول کو آپ معلوم نہیں. اس دن کشمیریوں کو ہندوستان کے ساتھ ملنے کو ترغیب یہ ہے تھا، پشتوں فوج کشمیریوں سے جو کیے وہی ہندوستان نہیں کرے گا. لیکن افسوس کی بات ہے جو ہم دیکھتا ہوں کہ پشتوں فوج کشمیریوں سے جو کیے وہی ہندوستان آج کرتے ہیں. پیارے بھائیو، ہمارے حقوق و آزادی حفاظت کرنے کے لیے ہم کو ایک پارلیمنٹ دا، ہم کو ایک خاصی جھنڈا دا، ہم کو ایک خاصی آئین دی، لیکن آج ہندوستانی حکومت ان کو پارلیمنٹ میں خراب کیا. پیارے بھائیو، تاریخ سونی اوراق اور سائنس زمین بھی ان لوگوں کو نہ رحمت دی، بدلتی آ رہی ہندوستانی حکومت بھی ان لوگوں کو نہ شفقت دی. سرحد عبور کیے افغانیوں اور پاکستانیوں، ان لوگوں کو قتل کی، انضمام معاہدہ کی خاصی منصوبوں کو پردہ ڈالی. پیارے بھائیو، یہ جنت نظیر کشمیر ہے، منظر بدلتا ہے کہ میں دیکھتا ہوں کہ دوسرے جانب میرا کشمیر کی سیادوں میں گہرا ہے، میرا کشمیر بہت اکیلا ہے کہ یہاں پر ظلم بربریت ہے. میرے ارد گرد میں کشمیریوں مرد گرد ہے، یہاں کی درسگاہوں مقتل گاہیں بنایا جا رہا ہے. میرا کشمیر میں ڈنڈے پانی کی ندیاں بہتی دی، اب خون کی نہریں بہتے ہیں. اب میرا سامنے جنازہ ہے، اس جنازے سے لپٹی ہوئی اس کی ماں، اس کی بیٹی، اس کی بہن، اس کی بیوی ہے، جو رو رو کر پکا رہی ہے، یا خدا یا خدا، یہ جنازے کو کون اٹھائے گا، یہ جنازے کو کون اٹھائے گا. یا خدا کہاں ہے ہماری آزادی، کہاں ہے ہماری آزادی. پیارے بھائیو، آخر میں آپ لوگ ایک پیغام دیتا ہوں کہ یاروں، جو ہم کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی. میں میرا خطبہ ختم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.